إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر بے شمار نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ہم پر جہاں اللہ کے بے شمار احسانات ہیں ان احسانوں میں سب سے بڑا احسان اسلام کی توفیق کے بعد اگر کوئی ہے تو یہ منہج سلف منہج اہل حدیث ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب کیا. فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ جو کوئی آدمی حق کے واضح ہو جانے کے بعد نبی کریم علیہ السلام کے طریقے کی مخالفت کرے، مومنوں کے راستے کو چھوڑ کر، صحابہ تابعین تبع تابعین کے راستے کو چھوڑ کر کسی اور راستے کو اختیار کرے تو ہم جس طرف وہ منہ موڑے اسی طرف اس کا ہم رخ کر دیں گے، یہاں تک کہ اسے ہم جہنم رسید کر دیں گے جو بڑا ہی بدترین ٹھکانہ ہے. اس آیت میں علماء کرام نے جو معنی بتایا، اس کی جو تفسیر بیان کی، اس میں یہ بات بھی واضح کر دی کہ مومنوں کا راستہ چھوڑ کر ہٹنا، صحابہ تابعین تبع تابعین سلف صالحین کے راستے کو چھوڑ کر ہٹنا یہ گمراہی کی نشانی ہے. معزز حاضرین، منہج سلف منہج اہل حدیث ہے، اہل حدیثوں کا راستہ ہے. منہج سلف کا پہلے معنی سمجھ لیں، عربی زبان میں منہج کہتے ہیں راستے کو، طریقے کو، منہج کو، میتھڈالوجی کو. اور سلف سے مراد ہم سے پہلے جتنے علماء کرام، جتنی حق جماعتیں صحابہ کے راستے کو،
تابعین کے راستے کو تبع تابعین کے راستے کو اختیار کیا، وہ تمام کے تمام ہمارے سلف ہیں، اور سلف صالحین میں سب سے پہلے صحابہ کرام آتے ہیں، صحابہ کے بعد صحابہ کی صحیح معنوں میں پیروی کرنے والی تابعین کی جماعت آتی ہے، تابعین کے بعد تبع تابعین کی وہ جماعت جنہوں نے صحابہ اور تابعین کے راستے کو اختیار کیا، پھر اس کے بعد تبع الاتباع، ائمہ کا راستہ، محدثین کا راستہ، یہاں تک کہ ہمارے زمانے تک جن علماء کرام نے صحابہ، تابعین، تبع تابعین کی صحیح معنوں میں پیروی کی، ان کے منہج کو اپنایا، ان کی فہم کو لے کر کے چلنے کی کوشش کی، یہ تمام کے تمام ہمارے لیے سلف ہیں، اور ان کے راستے کو اپنانا منہج سلف، منہج اہل حدیث ہے۔ اور معزز حاضرین، جب کوئی بندہ اپنے لیے منہج سلف کا دعویٰ کرتا ہے تو یاد رکھے، یہ منہج سلف تمام انبیاء کا راستہ ہے، جتنے نبی آئے، جتنے رسول آئے، وہ تمام کے تمام اسی منہج پر تھے، اسی طریقے پر تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مختلف انبیاء کا تذکرہ کرتے ہوئے، ان کی دعوتوں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدی، اے نبی ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے، اے نبی آپ کو بھی اسی بات کا حکم ہے کہ آپ ان نبیوں کی پیروی کریں۔ اللہ کے نبی نے تمام انبیاء کے راستے کو اپنایا، اللہ کے نبی کے راستے کو صحابہ تابعین، تبع تابعین نے اپنایا، ان کے راستے کو ائمہ سلف نے اپنایا، محدثین کرام نے اپنایا، اور قیامت تک جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، لا تزال طائفة من امتی ظاہرین علی الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتی یأتی امر اللہ، کہ قیامت تک ایک فرقہ ایسا ضرور رہے گا، ایک جماعت ایسی ضرور رہے گی، کچھ لوگ ایسے ضرور رہیں گے جو اسی راستے کو اپنائے رہیں گے، اسی راستے پر چل رہے ہوں گے، مخالفت کرنے والوں کی مخالفتیں، دشمنی کرنے والوں کی دشمنیاں، مکر کرنے والوں کا مکر، انہیں کبھی اس راستے سے نہیں ہٹائے گا۔ معزز حاضرین، جس منہج سلف کا ہم دعویٰ کرتے ہیں، جس منہج اہل حدیث کا ہم دعویٰ کرتے ہیں، یاد رکھیں یہی طائفہ منصورہ ہے، یہی فرقہ ناجیہ ہے۔ طائفہ منصورہ یعنی جس کے ساتھ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی مدد لگی رہتی ہے، جن پر ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ رہتا ہے، یہی وہ طائفہ منصورہ ہے۔ فرقہ ناجیہ، فرقہ ناجیہ سے مراد جب مختلف جماعتیں اپنے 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 سرداروں کے ساتھ، اپنی اپنی فکر کے ساتھ، اپنی اپنی گمراہیوں کے ساتھ گمراہ ہو رہی ہوگی، تو یہی فرقہ ہوگا جو صحابہ کے راستے کو پکڑ کر کے نجات پا رہا ہوگا، یہی فرقہ ہوگا جو صحابہ کے منہج کو اپنا کر کے اپنے آپ کو اللہ کی رضا مندی کے راستے پر چلا رہا ہوگا۔ اسی وجہ سے اس کو فرقہ ناجیہ کہا گیا، جس کو اللہ کے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا کہ یہودی 71 فرقوں میں بٹے، عیسائی 72 فرقوں میں بٹے، مسلمان 73 فرقوں میں بٹیں گے، اور ان میں فرقہ ناجیہ وہ ہوگا جو میری اور میرے صحابہ کی سنت کو، میری اور میرے صحابہ کے راستے کو لے کر کے چل رہا رہے گا۔ تو معزز حاضرین، جب ہم یہ دعویٰ کریں، یا جب ہمیں یہ احساس ہو کہ ہم اہل حدیث ہیں، ہم سلفی ہیں، ہمارا منہج منہج سلف ہے، ہمارا منہج منہج اہل حدیث ہے، تو یاد رکھیں ایک بہت بڑا دعویٰ آپ کرنے جا رہے ہیں، ایک بہت بڑا دعویٰ آپ کرنے جا رہے ہیں، ایک بہت بڑا دعویٰ یہ آپ کا ہے، جو انبیاء کا دعویٰ رہا، جو تمام صحابہ کا دعویٰ رہا، تمام ائمہ و محدثین کا دعویٰ رہا، جب اتنا بڑا دعویٰ آپ نے کیا، جب اتنا بڑا دعویٰ آپ نے کیا، تو اپنے آپ کو کھنگالنا، اپنے آپ کو جانچنا، اپنے آپ کو ان کے راستے پر لگانا، یہ ہمارا فریضہ بنتا ہے، یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ ورنہ دعویٰ کرنے والے تو بہت ہیں، جن لوگوں نے بہت سے دعوے کیے، لیکن وہ اپنے دعووں میں اپنے عمل سے جھوٹے گردانے جاتے ہیں، ان کے اپنے عمل کے اعتبار سے اپنے دعوے میں وہ کھوٹے نکلتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اتنا بڑا دعویٰ ہمارا منہج سلف کا ہے، منہج اہل حدیث کا ہے، تو جان لے کہ منہج اہل حدیث کیا ہے، منہج سلف کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں، یہ ہم سے کیا چاہتا ہے، یہ منہج دوسرے تمام منہجوں کے مقابلے میں، یہ طریقہ دوسرے تمام طریقوں کے مقابلے میں کیوں نجات پائے گا،
کیوں اللہ کا ہاتھ اس پر ہے، کیوں اللہ تعالیٰ اس کو طائف منصورہ کہتا ہے؟ اس کی کچھ خصوصیات ہیں، اس کے کچھ تقاضے ہیں، اس کے کچھ مطالبے ہیں، یہ مطالبوں کو ہمارے لیے اس کا جاننا اور اس پر عمل پیرا ہونا بڑا ضروری ہے. ورنہ معزز حضرین، ہمارے اپنے اس گاؤں میں، ہمارے اپنے اس ملک میں بے شمار ایسے ہیں جو اللہ کے نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، اللہ کے نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن محبت کے دعووں میں جھوٹے اس لیے ہیں کیونکہ اللہ کے نبی کی سنتیں ان کی زندگیوں میں نہیں ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذات میں ان لوگوں نے غرور سے کام لیا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جس شفاعتوں کو مٹانے کے لیے آئے، اللہ کے نبی کو خود اس مقام پہ پہنچا دیا. تو اس طریقے سے یہ پتا چلا کہ دعوے کرنے والے اپنے دعوے میں سچے ہوں یہ ضروری نہیں ہے، ان کا عمل بتاتا ہے کہ کس حد تک اپنے دعوے میں وہ سچے ہیں. معزز حضرین، منہج سلف کا دعویٰ، اہل حدیث ہونے کا دعویٰ جو ہم نے کیا، الحمدللہ یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کا کرم ہے کہ ان لاکھوں کروڑوں لوگوں میں، ان بے حساب مسلمانوں میں اللہ تعالیٰ نے کم از کم یہ ہمیں علم تو عطا کیا، یہ جانکاری تو عطا کی، یہ معلومات تو ہمیں ملی کہ الحمدللہ منہج سلف، منہج اہل حدیث یہ حق طریقہ ہے، یہی کامیابی طریقہ ہے، یہی نجات دلانے والا طریقہ ہے. کم از کم ہمیں اس کا پتہ چلا، اللہ تعالیٰ کا ہمیں اس پر شکر گزار ہونا چاہیے. چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں کچھ نکات کی شکل میں، کچھ پوائنٹس کی شکل میں کہ منہج اہل حدیث ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے، منہج سلف ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے. معزز حاضرین، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ منہج اہل حدیث جن بنیادوں پر کھڑا ہے، سب سے بڑی چیز، سب سے بڑی بات، توحید پر منہج اہل حدیث قائم ہے، اخلاص کی بنیاد پر منہج اہل حدیث قائم ہے. یہ وہ منہج ہے جو عبادتوں میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو قبول نہیں کرتا. عبادت چاہے ادنا سے ادنا عبادت کیوں نہ ہو، چاہے عبادت کا کوئی چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ بھی کیوں نہ ہو، وہ سوائے اللہ کے کسی اور سے لو نہیں لگاتے. بلکہ منہج سلف تو ہمیں یہ سکھاتا ہے، منہج اہل حدیث تو ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم اللہ کے نبی محمد رسول اللہ علیہ السلام سے محبت کریں. تو ان سے محبت بھی ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارے رب نے ہمیں ان سے محبت کرنے کا حکم دیا ہے، ہمارے رب نے ہمیں ان کی اتباع کرنے کا حکم دیا، ان کی اطاعت کرنے کا حکم دیا. تو اللہ کے نبی سے محبت بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہے. ہم اللہ کے حکم کے علاوہ کسی اور کا حکم تسلیم نہیں کرتے. اللہ نے ہمیں حکم دیا کہ اللہ کے نبی سے محبت کرو، اللہ کے نبی کی پیروی کرو، اللہ کے نبی پہ اپنی جان نچھاور کرو، تو ہم اللہ کے حکم پر اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے نبی پر اپنی جان نچھاور کرتے ہیں، اور اللہ کے نبی کی اتباع اور پیروی ہم کرتے ہیں. تو معزز حاضرین، سب سے اہم بنیادی چیز توحید میں منہج سلف ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم اس میں کوئی کمپرومائز نہ کریں، ہم اس میں کوئی ایک دوسرے سے ایسا معاملہ نہ کریں کہ جس میں توحید پر کوئی جھول آئے، توحید پر کوئی حرف آئے، یا انسان کی توحید کو کوئی نقصان پہنچے. معزز حاضرین، اسلام اسی بات کی ہمیں تعلیم دیتا ہے، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. تمام بندوں کو اسی بات کا حکم ہے کہ پورے اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، پورے اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں. اخلاص سے بڑی ضروری چیز ہے جس کی طرف منہج سلف ہمیں دعوت دیتا ہے. اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے منہج سلف کی جو خصوصیات ہیں، منہج سلف کے جو امتیازات ہیں، یا منہج سلف کے جو تقاضے ہیں، اس میں سے ایک تقاضا یہ ہے کہ ہم ہمیشہ حق پر جمے رہیں، حق بات پہ ڈٹے رہیں. حق ہمیشہ ایک ہوتا ہے، چاہے دنیا کا مشرق و مغرب کیوں نہ ہو، چاہے زمانہ کوئی کیوں نہ ہو، چاہے جگہ کوئی کیوں نہ ہو، حق ہمیشہ ایک ہوتا ہے، حق بات ہمیشہ ایک ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے قرآن مجید میں کہا، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، کہ میرا یہ راستہ بالکل سیدھا راستہ ہے، تم اسی راستے کی اتباع کرو، ادھر ادھر کے راستوں کی اتباع میں نہ پڑو. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ، ادھر ادھر کے راستے تم کو سیدھے راستے سے بھٹکا دیں گے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بڑے اچھے انداز سے سمجھایا. اللہ کے نبی نے ایک سیدھی لکیر کھینچی، کہا کہ یہ سیدھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے،
پھر اس سیدھی لکیر کے دائیں طرف بائیں طرف بہت سی آڑی تیڑی لکیریں کھینچی، بہت سی الٹی سیدھی لکیریں کھینچی، اور کہا کہ یہ شیطان کے راستے ہیں، ان تمام راستوں سے ہٹ کر کے اس پر جو بندہ جمع رہے، اس حق پر جو بندہ جمع رہے، حقیقی معنوں میں وہی بندہ صراط مستقیم کو لازم پکڑے ہوئے ہے۔ تو یہ منہج اہل حدیث ہم سے تقاضا کرتا ہے، یہ ہم سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہے کہ ہم ہر اعتبار سے ایک راستے پر رہیں، چاہے وہ سعودی کا مسئلہ ہو، چاہے ہندوستان کا مسئلہ ہو، چاہے دنیا کے جس کونے کا مسئلہ ہو، چاہے نماز کی بات ہو، چاہے روزوں کا مسئلہ ہو، چاہے اخلاق کی بات ہو، چاہے عبادات کا مسئلہ ہو، چاہے عقیدے کی بات ہو، چاہے معاملات کی بات ہو، ہر بات میں جہاں پر شریعت نے ہمیں تھوڑے سے اختلاف کی گنجائش شریعت ہمیں دیتی ہے، اس کو چھوڑ کر کے ہر مسئلے میں ایک حق پہ جمع رہنا، یہ منہج اہل حدیث کا راستہ ہے۔ اور اس کے مقابلے بدعتوں کو دیکھ لیں، ہندوستان کی بدعتیں کچھ اور ہوں گی، پاکستان کی بدعتیں کچھ اور ہوں گی، کسی اور ملک کی کچھ اور بدعتیں ہوں گی، بلکہ خود ہمارے اپنے ہندوستان کے مختلف شہروں میں لے لیں، بدعتیں مختلف ہوتی ہیں، نفسانی خواہشات مختلف ہوتی ہیں، ہر ایک کا راستہ الگ الگ ہوتا ہے، لیکن تمام جگہ پر اگر کوئی راستہ ملتا جلتا ایک راستہ ہے، تو وہ راستہ اہل سنت والجماعت، اہل حدیث کا راستہ ہے، سلفیت کا راستہ ہے، جو ہمیشہ قرآن و سنت کو صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین کے فہم کے مطابق لے کر کے چلنا ہے۔ معزز حاضرین، منہج سلف کا معنی ہی یہی ہے، منہج سلف کا مطلب ہی یہی ہے کہ کسی آیت کو آپ کو سمجھنا ہے، کسی آیت پہ آپ کو عمل کرنا ہے، کسی حدیث پہ آپ کو عمل کرنا ہے، تو سب سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ اس آیت کا صحابہ نے کیا مطلب سمجھا، اس آیت کا صحابہ نے کیا مفہوم لیا، اس آیت پر صحابہ نے کیسے عمل کیا، اس حدیث کو صحابہ نے کیسے زندگی میں لایا، تابعین نے اس حدیث کو کیسے اپنی زندگی میں لایا۔ پہلے ان تقریباً تمام چیزوں کو جاننے کے بعد بندہ اس پر عمل کی طرف آگے بڑھے، تو یہ منہج سلف ہے، اپنی رائے کے مطابق، اپنے شہر کے مطابق، اپنے آبا و اجداد کے مطابق، اپنے اساتذہ کے مطابق، اپنے پیر و مشائخ کے مطابق بندہ اگر آیت و حدیث کو لے کر کے عمل کرنے لگے، تو منہج سلف سے وہ کٹ جاتا ہے، منہج سلف سے وہ منحرف ہو جاتا ہے۔ تو حاضرین، منہج سلف کا تقاضا یہ ہے کہ حق پر جمنے کی دعوت دیتا ہے، حق ہمیشہ ایک ہوتا ہے، سوائے اس کے جہاں پر شریعت نے کسی اختلاف کی گنجائش دی ہو، تو وہاں پر اختلاف کی گنجائش ہو سکتی ہے، ورنہ اختلاف اپنی طرف سے پیدا کرنا، اپنے خواہشات سے پیدا کرنا، یہ منہج سلف سے دوری کی نشانی ہے۔ اور معزز حاضرین، منہج سلف جو ہم سے تقاضا کرتا ہے، ان میں سے ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم سب سے زیادہ اہمیت عقیدے کو دیں، عقیدے کو سیکھنا سکھانا، اور خاص طور پر اللہ کی عبودیت کو لے کر کے، اللہ کے حقوق کو لے کر کے، اللہ تعالیٰ کے جو بندے پر حق بنتے ہیں اس کو پہچاننا، عقیدے کو پہچاننا، اور عقیدے کو نقصان پہنچانے والی چیزوں کو جاننا، اس سے اپنے آپ کو بچانا، اس کی منہج سلف دعوت دیتا ہے، اس کا ہم سے تقاضا کرتا ہے۔ معزز حاضرین، ہم سلفیوں کو، ہم اہل حدیثوں کو چاہیے کہ ہمارے درسوں میں، ہمارے خطبوں میں، ہماری تعلیم میں، ہمارے پروگرامز میں، ہمارے ہر قسم کی ایکٹیویٹیز میں توحید سب سے آگے ہونی چاہیے، عقیدہ سب سے پہلا ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ دنیا میں انسان سے گناہ ہو جائے تو اللہ گناہوں کی بخشش کر دیتا ہے، گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، لیکن بندہ اللہ کے ساتھ شرک کر لے، عقیدے میں کوئی خلل پیدا ہو جائے اور بغیر توبہ کے وہ اسی حالت میں اس دنیا سے چلا جائے، تو اللہ کبھی اسے معاف نہیں کرے گا، اس کی کبھی مغفرت نہیں ہوگی۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جس نے اللہ کے ساتھ شرک کر لیا، اللہ نے جنت اس پہ ہمیشہ کے لیے حرام کر دی، ومأواہ النار، جہنم اس کا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے، وما للظالمین من انصار، اور شرک کرنے والے، ظلم کرنے والوں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ یہ فیصلہ اللہ تعالی نے سنا دیا، جو منہج سلف کا امتیاز ہے، منہج سلف کا تقاضا ہے، اہل حدیثوں کا تر امتیاز ہے کہ وہ عقیدہ توحید کی تعلیم، تدریس، اس کو پھیلانا، اس کو اپنی زندگی میں لانا، اس کو اپنی زندگی کا سب سے بڑا مقصد سمجھتے ہیں، یہ ان کی زندگی کا سب سے بڑا ہدف ہے، سب سے بڑا مقصد ہے۔ معزز حاضرین، ہمیں چاہیے کہ عقیدے میں مضبوط سے مضبوط بنیں، اللہ کے حقوق کسی اور کو نہ دیں،
اللہ کا حق کسی اور کو نہ بانٹیں، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کریں، اپنی زبان میں تک ایسا اپنی زبان سے تک ہم ایسے کلمات کا استعمال نہ کریں جو اللہ کی توحید میں خلل پیدا کرنے والے ہو۔ ایک مثال میں دے دوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک بندہ پہنچا، کہنے لگا اپنے کسی مسئلے پر، ما شاء اللہ وشئت، اللہ نے جو چاہا اور آپ نے جو چاہا وہ ہو گیا۔ اللہ کے نبی نے بڑی سختی سے اس سے کہا، اجعلتنی للہ ندا، کہ کیا تم نے مجھے اللہ کے برابر قرار دے دیا ہے؟ کیا تم نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا ہے؟ صرف اتنا کہو کہ ما شاء اللہ وحدہ، صرف اللہ نے جو چاہا وہ ہوا، صرف اللہ نے جو چاہا وہ ہوا، زبان میں بھی شرک نہ آنے پائے۔ جبکہ صحابی کا کبھی یہ ارادہ نہ تھا کہ اللہ کو اللہ کے نبی کے برابر، اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر کر دے، لیکن الفاظ میں اس کی بو باس تھی، الفاظ میں اشارے ملتے تھے، اللہ کے نبی نے سختی سے ڈانٹ کر کے روک دیا کہ صرف یہ بولو کہ صرف اللہ تعالیٰ نے چاہا۔ تو اپنی زبان سے بھی ہر قسم کی شرک کو دعوت دینے والے کلمات سے بچیں، ہر ایسی بات سے بچیں جس میں اللہ کی توحید پر کوئی خلل پیدا ہوتا ہو۔ یہ منہج سلف کا، منہج اہل حدیث کا امتیاز ہے، اور یہ منہج سلف ہم سے تقاضا کرتا ہے۔ اور اسی طریقے سے منہج سلف کے امتیازات میں سے، اس کے خصوصیات میں سے، اس کے تقاضوں میں سے تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اتباع میں بالکل اپنے آپ کو مجرد کر لیں، اپنے ذہن کو صاف کر لیں کہ ہمیں اللہ کے نبی کی اتباع کرنی ہے۔ اللہ کے نبی کی اتباع کے آڑ میں کسی امام کا قول آ جائے، اللہ کے نبی کی اتباع میں کسی عالم کا قول آ جائے، اللہ کے نبی کی اتباع کے آڑ میں باپ دادا کا طریقہ آ جائے، اللہ کے نبی کی اتباع کے آڑ میں اپنی نفسانی خواہشات پیدا ہو جائے، ان تمام کو ہٹا کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کو ہم اپنا تر امتیاز بنائے رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع کو ہم اپنا مقصد اور اپنی زندگی کا طریقہ بنائے رکھیں۔ یہ منہج سلف کا تقاضا ہے، یہ منہج اہل حدیث کا تقاضا ہے کہ ہم ہر حال میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو سب سے اوپر رکھیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، کہ اے ایمان والو، کبھی اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، کبھی اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو۔ واتقوا اللہ، ڈرو اللہ سے، تمہارے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک حکم آتا، صحابہ کرام کی کیا حالت تھی؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک حکم آتا تو فوری اس کی تعمیر کر لیتے، کبھی اونچ نیچ نہ کرتے، کبھی کوئی معاملے میں ہیچ پیچ نہ ہوتے، کبھی کشمکش کا شکار نہ ہوتے۔ اللہ کے نبی نے حکم دیا، فوری اس کی تعمیل کی۔ اللہ کے نبی کو کوئی کام کرتے ہوئے دیکھا، فوری اس کی تعمیل کر لی۔ ایک دسترخوان پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور انس بن مالک ہیں، دسترخوان پر مختلف چیزیں لگی ہیں، گوشت بھی ہے، کدو بھی ہے۔ اللہ کے نبی کو کدو پسند آیا، اللہ کے نبی کدو تلاش کر کے ڈالنے لگے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں ڈھونڈ ڈھونڈ کر کے اللہ کے نبی کو کدو ڈالنے لگا، اور کہتے ہیں اس کے بعد سے میں کدو سے بڑا محبت کرنے لگا، کدو سے بڑی محبت ہو گئی، میں اس کو ہمیشہ استعمال کیا کرتا تھا۔ یہ دنیا کی ایک چھوٹی سی مثال ہے، کھانے پینے کا ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے کہ وہ اس حد تک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرتے کہ اللہ کے نبی نے جس سے محبت کی، یہ ان کی زندگی کا طریقہ بن گیا۔ اللہ کے نبی نے جس سے نفرت کی، اس کو ان لوگوں نے چھوڑ دیا۔ تو معزز حاضرین، یہ طریقہ ہمارا ہونا چاہیے کہ جب اللہ کے نبی کا کوئی طریقہ ہمیں پتہ چل جائے، سنت کا طریقہ ہمیں پتہ چل جائے، تو سنت کی پیروی یہ منہج سلف کا تقاضا ہے۔ باپ دادا کے طریقوں کو لا کر کے بیچ میں رکھ دینا، یا پھر معاشرے کے طریقے کو لا کر کے بیچ میں رکھ کر کے سنتوں میں کشمکش کرنا یا پس و پیش کا شکار ہونا، یہ کبھی کسی سلفی، کسی اہل حدیث کا طریقہ نہیں ہو سکتا۔ منہج اہل حدیث یہ ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ اللہ کے نبی کی سنت کے لیے ہم مجرد ہو جائیں، ہم ایسے پاک ہو جائیں کہ اللہ کے نبی کی سنت کے طریقے کے آ جانے کے بعد ہمارے سامنے کوئی اور بات نہ رہے، کوئی اور طریقہ نہ رہے۔ یہ منہج سلفیت کا تقاضا ہے، اور تقاضا اس کا یہ بھی ہے کہ ہم میں اختلاف ہو جائیں، کوئی مسئلے میں اونچ نیچ ہو جائے، معاملات بگڑ جائیں، لڑائی جھگڑا ہو جائے، جو بھی ہو جائے، ہمیں لوٹنا ہے اللہ کے نبی کی سنتوں کی طرف، اللہ کے نبی کے فیصلوں کی طرف۔ یہ منہج اہل حدیث ہمیں سکھاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے منہج اہل حدیث جو ہمیں بتاتا ہے، اس میں سے ایک تقاضا ہم سے یہ بھی ہے کہ ہم قرآن و حدیث کو صحابہ تابعین، تبع تابعین کے طریقے پر سمجھنے کی کوشش کریں، ان کے منہج کو لے کر کے ہم چلیں۔
ان کے منحج کو ہم لے کر کے چلیں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر جو احسانات کیے ہیں اس میں ایک بڑا احسان یہ ہے کہ جہاں پر اللہ نے اللہ کے نبی کی سنتوں کی حفاظت کی وہیں پر ان سنتوں کی تفسیر کرنے والے صحابہ کے اقوال، ان سنتوں کا عمل بتانے والے صحابہ کے اعمال، تابعین کے اقوال، تابعین کے اعمال، تبع تابعین کے اقوال، تبع تابعین کے اعمال، یعنی یہ جو تین سب سے بہترین زمانے ہیں، صحابہ کا زمانہ، تابعین کا زمانہ، تبع تابعین کا زمانہ، ان تینوں نے صحابہ کے طریقے کو کیسے نقل کیا، تابعین نے اس پر کیسے عمل کیا، تبع تابعین نے اس کو کیسے سمجھا، ان تمام کی تفصیلات الحمدللہ ذخیرہ اسلام میں محفوظ ہیں. یہ سلف صالحین کا طریقہ ہے، یہ منہج اہل حدیث ہے کہ کسی بھی آیت پر، کسی بھی مسئلے میں، کسی بھی حدیث پر عمل کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صحابہ نے اس کے تعلق سے کیا کہا، تابعین نے اس کے تعلق سے کیا کہا، تبع تابعین نے اس کو کیسے سمجھا، اس کو اپنی زندگی میں کیسے قبول کیا، اس پر کیسے عمل کیا. یہ صرف سلف صالحین کے طریقہ اپنانا یہ منہج سلف کا امتیاز ہے. منہج سلف اس کا تقاضا کرتا ہے کہ آپ کسی بھی چیز پر عمل کرنے سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کریں کہ صحابہ نے اس پر کیسے عمل کیا تھا، تابعین کا طریقہ کیا تھا، تبع تابعین کا طریقہ کیا تھا، یا اس زمانے سے لے کر کے آج تک کے جتنے حق والے سلف علماء کرام رہے ہیں ان لوگوں نے ان آیتوں کو کیسے جھنجھا، کیسے عمل کیا. اس بات کا تقاضا منہج سلف کا تقاضا ہے. اپنی سوچ کے مطابق اپنے کسی ایک دو عالموں کو لے کر کے آگے بڑھ جانا، اسی مسئلے کو اہمیت دینا اور اس کو لے کر کے سب سے الگ ہو جانا، یہ منہج سلف کا طریقہ نہیں ہے، یہ منہج سلف کا طریقہ نہیں ہے. میں اس کی موٹی سی مثال پیش کروں، شام کے مسئلے کو لے کر کے عید کے معاملے میں لوگوں سے الگ ہو جانا، علماء حق سے الگ ہو جانا، یہ منہج سلف نہیں ہے، یہ منہج سلف کا طریقہ نہیں ہے. منہج سلف تو یہ سکھاتا ہے کہ یہ آیتیں ان کے پاس تھی، یہ حدیثیں ان کے پاس تھی، ان حدیثوں کو مفہوم لوگوں نے کیسے لیا، ان حدیث پر ان لوگوں نے عمل کیسے کیا. حتیٰ کہ آج تک کے سلفی علماء کرام جو قریب قریب تک گزرے ہیں یا قیامت تک جو اللہ تعالیٰ بھیجتا رہے گا، ان علماء کرام کی فہم کے مطابق بندہ چلتا رہے، یہ منہج سلف ہے. منہج سلف یہ نہیں ہے کہ انسان اپنی عقل کے حساب سے جو مسئلہ سمجھ میں آ جائے لے کر کے اس کو سب سے ہٹ کر کے اپنا کوئی موقف اختیار کر لے. منہج سلف وہ ہے جو اپنی گہری جڑیں رکھتا ہے، اس کی جڑیں جا کر کے اللہ کے نبی تک ملتی ہیں، اس کی جڑیں جا کر کے پورے انبیاء سے ملتی ہیں، ان سب سے ہٹ کر کے اپنی کوئی اور راہ بنائے تو یاد رکھیں اللہ نے جیسے کہا نولی ما تولا، جہاں گیا اسی طرف اللہ اس کو موڑ کر کے رکھ دیتے ہیں. اور معزز حاضرین، منہج سلف کے تقاضوں میں سے، منہج سلف کے تقاضوں میں سے ایک بڑا اہم تقاضا یہ بھی ہے کہ یہ ہمیشہ درمیانی راہ اختیار کرنے والا منہج ہے. نہ اس میں غلو ہے، نہ اس میں زیادتیاں ہیں، نہ اس میں حد سے آگے بڑھ کر کے کسی کو اپنے حد سے آگے نکلنے کا مسئلہ ہے، اور نہ ہی اس میں کاہلی اور سستیاں ہیں. یہ درمیانی راستہ ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اللہ نے جیسے کہا کہ ہم نے تم کو سب سے بہترین امت بنایا ہے. بہترین امت ہر اعتبار سے بہترین ہے، اس میں غلو نہیں ہے. اللہ کے نبی کا مسئلہ ہو، عقائد کی بات ہو، اخلاقیات کا مسئلہ ہو، معاملات ہو، ہر مسئلے میں یاد رکھیں منہج سلف درمیانی راستے کا نام ہے. منہج سلف درمیانے راستے کا نام ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی عقیدت کا مسئلہ ہو، اللہ کے نبی کی عقیدت میں حد سے غلو کر جانا، یا نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کو چھوڑ کر کے کلچر، اپنے کلچر کو، اپنے طریقوں کو اختیار کرنا، ان دونوں کے درمیان منہج سلف ہے. کچھ وہ ہیں جو اللہ کے نبی کی سنتوں سے محبت، اللہ کے نبی سے محبت کے نام پر غلو سے کام لیتے ہیں، اللہ کے نبی کی ذات میں غلو کرتے ہیں، اور وہیں پر کچھ وہ ہیں جو نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کو اس زمانے کے لیے خاص کر کے آج کے نئے زمانے کے اعتبار سے، چونکہ نئے نئے تقاضے آج کے ہیں، نئے طریقے سے انسان کو عمل کرنا پڑے گا، اللہ کے نبی کی سنتوں کو چھوڑ دیتے ہیں. ان دونوں کے درمیان منہج سلف ہے، ان دونوں کے درمیان منہج سلف ہے. عقیدے کو آپ لے لیں، بغاوت کو آپ لے لیں، چاہے دین کا جو مسئلہ آپ اٹھا لیں، ہر مسئلے میں
کچھ غلو کرنے والے ہوا کرتے ہیں جو حد سے آگے بڑھتے ہیں، کچھ سستی کرنے کاہلی کرنے والے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو حق سے پیچھے رکھ لیتے ہیں، ان دونوں کے درمیان ہمیشہ منحج سلف رہتا ہے جس میں نہ کوئی غلو ہے نہ سستی اور کاہلی ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے کچھ لوگوں کو دیکھا جو یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ کے نبی تو اتنے بڑے پائے درجے کے ہیں، اللہ کے نبی کا اتنا عمل ہے، ہم تو چاہیے کہ ہم خوب عمل کریں، خوب عبادت کریں۔ ایک کہنے لگا میں ہمیشہ روزہ رہوں گا، ایک کہنے لگا میں کبھی شادیاں نہیں کروں گا، ایک کہنے لگا میں رات بھر نماز پڑھوں گا۔ اللہ کے نبی کو پتا چلا تو اللہ کے نبی نے بلایا، ڈانٹا ان کو، کہا کہ دیکھو تم یہ کہہ رہے ہو کہ تم ہمیشہ نماز پڑھو گے، تم روزانہ روزہ رکھو گے، اور تم کہہ رہے ہو کہ شادی نہیں کرو گے، میں نے شادیاں بھی کی ہیں، میں رات میں سوتا بھی ہوں، میں روزہ رہتا بھی ہوں، روزہ چھوڑتا بھی ہوں۔ اب جو اس راستے کو چھوڑ دے، اس طریقے کو چھوڑ دے، وہ گمراہ ہو جاتا ہے، وہ گمراہ ہو جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ طریقہ منہج سلف کا تقاضا ہے کہ ہم ہمیشہ درمیانی راہ اختیار کریں، نہ غلو سے کام لیں اور نہ ہی ہم سستی اور کاہلی کا شکار ہو جائیں۔ منہج سلف کا ہم نے دعویٰ تو کیا، منہج سلف کے تقاضوں کو ہم سمجھ لیں، ہم میں سے ہر کوئی اپنے اپنے طور پر منہج سلف کے تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا محاسبہ کریں کہ کس حد تک منہج سلف کے اپنے دعوے میں وہ سچے ہیں، ان تقاضوں کو کہاں تک وہ پورا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں منہج سلف کو صحیح معنوں میں سمجھ اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد۔ معزز حضرین، دو اور چیزیں ہیں جو منہج سلف کی بیان کر دوں۔ منہج سلف کی خصوصیت ایک اور یہ ہے، منہج سلف کا ایک تقاضا یہ ہے کہ منہج سلف صرف عقیدہ اور عبادت کا نام نہیں ہے، منہج سلف عقائد میں ہمیں سلفی بننے کی دعوت دیتا ہے، عبادات میں ہمیں سلفی بننے کی دعوت دیتا ہے، معاملات میں ہمیں سلفی بننے کی دعوت دیتا ہے، اخلاقیات میں ہمیں سلفی بننے کی دعوت دیتا ہے۔ یہ ایسا منہج ہے جو دین کی، دنیا کی تمام چیزوں پر شامل ہے، سب کو گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ یہ کوئی رہبانیت کا طریقہ نہیں ہے، یہ کوئی صوفیت کا طریقہ نہیں ہے، یا کوئی اسلام سے ہٹا ہوا راستہ نہیں ہے کہ صرف آپ اپنی عبادتوں کو درست کر لو، دنیا میں جو چاہے کرو، آپ اپنے معاملات کو درست کرو، اخلاق چاہے آپ کے جیسے ہوں، آپ صرف عقائد میں درست بن جاؤ چاہے معاملات جیسے آپ کے ہوں، نہیں۔ یہ منہج وہ ہے جو اپنے ماننے والوں کو اس بات کی دعوت دیتا ہے، ان سے اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ جہاں پر آپ توحید میں اپنے آپ کو پکا بناتے ہیں، عقیدے میں اپنے آپ کو پکا بناتے ہیں، وہیں پر معاملات میں آپ اتنے ہی پکے بنیں، معاملات میں صحابہ کے طریقے کو اپنائیں، تجارتوں میں صحابہ کے طریقے کو اپنائیں، رشتہ داروں سے سلوک میں صحابہ کے طریقے کو اپنائیں، پڑوسیوں سے سلوک میں صحابہ کے طریقے کو اپنائیں۔ منہج صرف اس بات کی دعوت دیتا ہے، یہ کوئی منہج ایسا منہج نہیں ہے جو ہماری عبادتوں کو زندگیوں سے الگ کر کے، زندگیوں کو عبادتوں سے آزاد کر دیتا ہے، بلکہ یہ وہ منہج ہے جو ہمارے اخلاق کو اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہمارے اخلاق صحابہ جیسے اخلاق ہونے چاہیے، ہمارے اخلاق صحابہ جیسے اخلاق ہونے چاہیے، ہمارے معاملات صحابہ جیسے معاملات ہونے چاہیے۔ عام طور پر معاملہ یہی آ کر بگڑتا ہے، معاملہ یہی آ کر بگڑتا ہے، ہمارے دعوے بڑے بڑے ہیں لیکن ہماری تجارتیں، ہمارا لین دین، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارے گھرانے، ہماری زندگیاں، ہمارا چلنا پھرنا، ہمارا لباس، ہمارا کھانا پینا، عام طور پہ یاد رکھیں منہج سلف سے ہٹا ہوا ہے، منہج سلف سے ہٹا ہوا ہے۔ منہج سلف یہ مکمل زندگی کا نام ہے، منہج سلف یہ عقیدے کا نام نہیں ہے، یہ صرف رفع دین کرنے کا نام نہیں ہے۔ منہج سلف عقیدوں میں اپنے آپ کو صحابہ کے طریقے پر لگانا، عبادات میں اپنے آپ کو صحابہ کے طریقے پر لگانا، معاملات میں اپنے آپ کو صحابہ جیسے بنانے کی کوشش کرنا، اخلاق میں اپنے آپ کو صحابہ جیسے بنانے کی کوشش کرنا، منہج سلف اس بات کا ہم سے تقاضا کرتا ہے۔ یہاں پر آ کر ہر کوئی بندہ رکے، اپنا اپنا تقاضا کرے، اپنا اپنا محاسبہ کرے، اپنے آپ کو چیک کر کے دیکھے، ہم بہت سے لوگ اس میں مار کھا جائیں گے، اچھے اچھے لوگ بھی اس میں مار کھا جائیں گے، بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ جن کا علم سے تعلق ہے، طلب علم سے تعلق ہے، ہو سکتا ہے وہ لوگ بھی یہاں کے انڈے ہو جائیں،
کہ عقائد میں بڑے اچھے، عبادات میں بڑے اچھے، لیکن معاملات میں، اخلاقیات میں بڑے کورے نظر آتے ہیں۔ معزز حاضرین، منہج سلف کو مکمل طور پر لیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، کہ ایمان والو اسلام میں مکمل کے مکمل داخل ہو جاؤ، شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو، شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو۔ اسلام سلفیت ہے، اسلام منہج سلف ہے۔ بندہ عقید و عبادتوں کو لے کر کے اخلاق کو چھوڑ دے، معاملات کو چھوڑ دے، یاد رکھے حقیقی معنوں میں وہ سلفی نہیں ہے، اہل حدیث نہیں ہے، اس نے منہج کو صحیح معنوں میں سمجھا نہیں ہے۔ آخری بات بول کے اپنی بات ختم کر لوں۔ منہج سلف کے جو تقاضے ہیں اس میں یہ بھی ایک تقاضا ہے، جو منہج سلف کا امتیاز ہے، جو کسی اور کے پاس نہیں پایا جاتا، کسی اور کے پاس نہیں ہے، اور نئے لوگ اسے قبول کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ ہے کہ غلط کو غلط کہنا، غلط کی تعیین کرنا، غلط پر انکار کرنا، یہ منہج ہمیں سکھاتا ہے۔ منہج ہمیں سکھاتا ہے کہ غلط کو غلط کہا جائے، اچھے انداز سے کہیں، ناصحانہ طریقے پر کہیں، رحیمانہ طریقے سے کہیں، اس کی خیر خواہی کے ساتھ کہیں اور سختی کے ساتھ نہ کہیں، اور اس انداز سے کہیں کہ سامنے والا قبول کر لے یا کم از کم بات اس پہ واضح ہو جائے۔ غلط کو غلط کہنے کی تعلیم اسلام ہمیں دیتا ہے، منہج سلف ہمیں دیتا ہے، کیونکہ اس کا کلمہ ہی شروع ہوتا ہے لا الہ الا اللہ سے۔ لا الہ پہلے نفی ہے، پہلے انکار ہے کہ تمام معبودان باطلہ کا انکار میں کرتا ہوں، اشہد ان لا الہ، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ اس کے بعد جا کر کے اس بات ہے، اس کے بعد جا کر کے بندہ ثابت کرتا ہے کہ ہاں اکیلا اللہ عبادت کے لائق ہے۔ تو منہج سلف کا یہ امتیاز ہے، منہج سلف کا یہ تقاضا ہے کہ ہم غلطی پر انکار کریں۔ اسی لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، بھلائیوں کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، یہ اسلام کی بنیادی اصلوں میں سے ایک اصل ہے۔ اسلام کی بنیادی اصلوں میں سے ایک اصل ہے کہ بھلائی کا حکم دیا جائے، برائیوں سے روکا جائے۔ تو معزز حاضرین، باطل کی تنقید کرنا، غلط افکار کی نشاندہی کرنا، غلط لوگوں کی تعلیمات کو اجاگر کر کے ان کی غلطیوں سے روکنا، یہ منہج سلف کا حصہ ہے، یہ منہج اہل حدیث کا حصہ ہے، یہ منہج سلف کا تقاضا ہے۔ اور کسی اور پر انگلی اٹھانے سے پہلے بندہ اپنے آپ پر بھی انگلی اٹھا لے، اپنی غلطیوں کو بھی روک لے، اپنی غلطیوں کو بھی سدھار لے، یہ اسی میں داخل ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ منہج سلف ہے، یہ منہج سلف کے تقاضے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس منہج سلف کو صحیح معنوں میں سمجھیں اور اپنی زندگیوں پر ذرا غور کریں کہ ہم نے دعوے تو کیے ہیں لیکن کہاں تک اپنے دعووں میں سچے ہیں، ہم نے دعوے تو کر لیے لیکن کہاں تک ہم اپنے دعووں پر اترنے میں سچے ہیں، کہاں تک ہماری نیتیں سچی ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اس سلفیت کو، اس منہج کو، اہل حدیثیت کو صحیح طور پر، بلکہ کھل کر کے کہیں یہ حقیقی اسلام ہے، یہ حقیقی اسلام ہے، یہی وہ اسلام ہے جو اللہ نے آسمان سے اتارا، اس اسلام کو ہمیں اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اپنے دعوے میں اللہ تعالیٰ ہمیں سچا اور پکا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Thank you.